خسروی کے لیے ہے ناف سری کے لیے. اولنا محمد وآخرنا محمد. تو آپ گیارہویں امام کی مذہب ایسے سماعت فرمائیے جیسے پہلے امام کی سماعت فرمائیے. کہ نفس روی کے لیے ہے نفس سری کے لیے نفس روی زبان واقف ہے بس مدح مولا شکر سکے میں آپ کی تمام دلی جائے گا جب پورا بننا. زبان واقف ہے بس مدح شیر نظر کر رہا ہوں آخر مومن کی آخر دار کی اللہ دار کی پر جاگر کر رہا ہوں. کہ اگر نہ ملتی ہے نور عسکری کی زکا چاند ستارے کی روشنی مومن مل کر پوری زندگی کو ترستے چاند ستارے روشنی ترستے چاند ستارے بھی روشنی کے لیے. اور توجہ کے طالب ہوں اس کافی میں توجہ کا طالب ہوں کہ گرایا شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری شکار پہلا بنیں گے وہ آخری کے لیے. اور امام پھر مجھے بسمر جس سردار کے دل میں جتنی سامرا جانے کی حسرت ہے حاجت ہے اتنی بلند سلوات پڑھ دے مولا کے لیے. ترس رہی ہے جبھی
کب سے بندگی ترس رہی ہے جب کب سے بندگی کے لیے. اور یہاں سے شعر حاصل کر رہا ہوں کہ میرے امام کا ہم سر وہ کیسے لاتے بھلا, میرے امام کا ہم سر وہ کیسے لاتے بھلا, ملا نہ جب کوئی کمبر کی ہم سر. اللہ کے دل میں آنا ہے, پھر کرو